السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں گونج ایکسکلوسیو چینل 6 پر. میں ہوں آپ کی میزبان ڈاکٹر نادر شفان اور میرے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر عفان کیسر. آج ہمارے ساتھ جو گیسٹ موجود ہیں وہ ایک ایسی ہستی ہیں جو کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر ہے, دعائیں جی. سر بہت بہت شکریہ آپ نے ٹائم نکالا اور ہمیں اس شو پہ آپ تشریف لائے. بہت اچھے مصنف رہے ہیں آپ, بہت ساری کتابیں لکھ چکے ہیں, ہم پڑھ بھی چکے ہیں. مشاہدات اور تاثرات میں آپ نے پوری دنیا سے ری کلیکشنز کی اور اس میں آپ نے نہ صرف دین بلکہ دنیا کو بھی کس طرح انسان اپنی سفر پہ یاد رکھتا ہے وہ ساری آپ کی کلیکشنز ہم پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد بھی آپ نے بہت ساری جو ہے تصانیف ہم پڑھتے رہے ہیں. ایک آپ کا کمال ہے جو آج ہم اپنے آڈینس سے شیئر کرنے جا رہے ہیں, اور وہ کمال یہ ہے کہ پاکستان کی سب سے تاریخی میڈیکل یونیورسٹی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی 158 سالہ تاریخ آپ نے میرے سامنے ان چند صفحات میں, جو کہ بڑے زبردست لیمینیٹڈ بک ہے, آپ نے اس میں کور کر دیے. پہلے تو اس کارنامے پہ بہت بہت مبارکباد. شکریہ. اور یہ بتائیں کہ یہ اتنی ری کلیکشن آئی کہاں سے؟ دیکھیں, لکھنے کا شوق تو مجھے شروع سے ہے اور بولنے کا بھی ہے, ڈیبیٹر بھی رہا ہوں میں. اپنی ذاتی میں نے 2 یا 3 کتابیں لکھی. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا میں خود گریجویٹ ہوں 1986 کا, اور کنگ ایڈورڈ میں اللہ نے مجھے موقع دیا ایز اے وائس چانسلر. جب وائس چانسلر بنا تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ کنگ ایڈورڈ ایک پریسٹیجیس ہسٹوریکل انسٹیٹیوٹ ہے, یہ 158 سال اپنے کمپلیٹ کرنے کو جا رہا ہے. تو میں نے کے ای کی لائبریری, ہماری لائبریری میں تھاؤزنڈس آف بکس ہیں, لیکن مجھے کوئی کتاب نہیں ملی کہ جس کتاب میں کنگ ایڈورڈ کی کمپلیٹ ہسٹری ہو. کچھ چیپٹرز تو ملے کہ مختلف اوقات میں لکھے گئے, تو میں نے کہا یہ وہ ادارہ جو ساؤتھ ایشیا کا ون آف دا اولڈیسٹ انسٹیٹیوشن ہے, جو اس وقت میرٹ کے لحاظ سے ہمارے ایف ایس سی کا ٹاپ موسٹ میرٹ آف دا کنٹری ہے, اس ادارے کی ایک تاریخ ہے. وائی آئی شوڈ ناٹ کمپائل دا ہسٹری آف کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی ان ون بک؟ تو اللہ کا شکر ہے اس وقت کنگ ایڈورڈ کے 158 سال اور ان 58 سالوں میں سیلینٹ فیچر کیا کیا, اس میں کنٹریبیوشن کن کن لوگوں نے کی, وہ آپ کے ہاتھ میں. یہ بتائیں, تاریخ ایک شروع ہوتی ہے, 158 سالہ تاریخ ہے, یہ پاکستان سے بھی بننے سے بہت پہلے کی بات ہے. ان فیکٹ یہ جنگ آزادی کا دور ہے جہاں سے شروع ہوتا ہے, پھر یہ برے صغیر کے پہلے 3-4 ہسپتالوں کا سے یہ سارا آغاز ہوا. یہ ساری ہسٹری ٹریس کرنی پڑتی ہے, یہ وہ ہسٹری نہیں ہے کہ ہم نے کہیں سے لکھی اور چھاپ دی. یہ ساری کمپائلیشن میں آپ کی مدد کس نے کی اور کہاں سے یہ ڈیٹا کہاں سے حاصل ہوا؟ دیکھیں, اس میں میں سب سے زیادہ اپریشیٹ تو کرتا ہوں اپنے ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی میڈیسن اور اس کی پروفیسر سائرہ افصل کو. سائرہ افصل نے مینلی کام کیا, ان کے ساتھ ان کے جو سینئر ڈیمونسٹریٹر تھے وسیم, انہوں نے اس پہ ایفرٹ کی, اور پھر باقی سارے لوگ. اور یہ بات آپ نے ٹھیک کہی کہ 1860 سے کنگ ایڈورڈ کا آغاز ہو رہا ہے, اور یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ساؤتھ ایشیا میں 1835 پہلا میڈیکل اسکول کلکتہ میں, جی بالکل, اور اس کے ساتھ لاہور میڈیکل اسکول کے نام سے 1860 لاہور میں اسٹیبلش ہوا, جو کہ 1911 میں ایڈورڈ 7 کے نام پہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج اس کا نام دیا گیا, اور پھر 2006 میں اس کو یونیورسٹی کے لیول پہ ایلیویٹ کر دیا گیا. آپ کنگ ایڈورڈ کے خوبصورت لائبریری ہال میں جائیں, آپ کو ایک طرف نظر آئیں گے پروفیسر سکریون, جنہوں نے 1860 میں ایز اے پرنسپل اس ادارے کو ٹیک اوور کیا. اس کے بعد ہمارے یو کے لیجنڈ اسکالرس, دے ہیو بین دا پرنسپل آف دس انسٹیٹیوشن. آگے جب چلتے جائیں گے تو پھر 1947 میں جب پاکستان اسٹیبلش ہونے جا رہا ہے تو کرنل الہی بخش کا نام آئے گا, جو کہ قائد اعظم کے معالج بھی رہے. بالکل. اب کرنل الہی بخش کے بعد جب آگے چلیں گے تو پھر آپ کو 1980 وہ زمانہ نظر آئے گا کہ جس میں پروفیسر این اے سیال واز دا پرنسپل, اینڈ دیٹ واز مائی فرسٹ ایئر ان کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی. اور پھر آگے چلتے جائیں گے تو آپ کو 2006 نظر آئے گا کہ یونیورسٹی بن چکی ہے اور ممتاز حسن اس کے پہلے وائس چانسلر ہیں. آخر میں جب آپ جائیں گے تو آپ کو میری تصویر بھی نظر آئے گی. تو یہ ساری لائبریری کے اندر پکٹوریل ہسٹری ہے. تو میں نے کہا یہ جو سارے لیجنڈز ہیں, انہوں نے اپنے اپنے زمانے میں کیا کام کیا, ان تمام کی کنٹریبیوشن فار دس یونیورسٹی اس کتاب کے اندر موجود ہے. اچھا, ہم ناظرین کو تھوڑا سا دکھاتے بھی ہیں, اگر کیمرہ ہمارا آپ کو دکھا سکے.
فوکس میں. یہ ہسٹری ہے 158 سالہ ہسٹری ہے آف ایکسیلنس کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی, وہ یونیورسٹی جو نہ صرف پاکستان بلکہ برے صغیر پاک و ہند کی تاریخی یونیورسٹی ہے, سب سے پرانی میڈیکل یونیورسٹی ہے. یہ جو بک آپ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں اس میں وہ تمام تاریخ کمپائل کر دی گئی ہے. کتاب کو آپ کھولیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس میں کتنا خوبصورت جو ہے کیلی گرافی کا کام ہوا ہوا ہے, کتنی خوبصورت اس پہ فونٹ کیے گئے ہیں. آپ کو وائس چانسلر کا فارورڈ میسج بھی ملتا ہے, اس کے علاوہ اس کی پری فیس بہت اچھی لکھی ہوئی ہے, اور اس میں پھر چیپٹر وائز پوری ہسٹری کو کور کیا گیا ہے تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ کس طرح ہیریٹیج جو ہے وہ اثاثے بچائے جاتے ہیں, اثاثوں کو جو ہے وہ ہم یاد رکھتے ہیں. اور یہ ہیریٹیج جو ہے یہ صرف اس لیے نہیں کہ ہم کرنٹ جو لوگ ہم زندہ ہیں وہ اسے یاد رکھیں, یہ کتابیں ہی ہوتی ہیں جو آج ہمیں مغل دور کی یاد دلاتی ہیں, ہمیں مغلوں کا پتہ ہے, یہ کتابیں ہی ہوتی ہیں جو انسانوں کو یاد رکھتی ہیں, انسانوں کے کام کو یاد رکھتی ہیں, ورنہ سب مٹی ہو جاتا ہے. تو یہ کتاب ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ایک بہترین کتاب ہے جس نے پاکستان کی بلکہ برے صغیر کی تاریخی میڈیکل یونیورسٹی کو ان صفحات میں ہمیشہ کے لیے قید کر دیا. یہ بتائیں سر کہ آپ نے ہمیشہ جو ہے جہاں آپ گئے, آپ کے بارے میں بہت ساری دنیا جانتی ہے, وہ کہتے ہیں جہاں جہاں میں گیا میں اپنے نشان چھوڑ گیا, اور وہ نشان بھی ایسے کہ وہ دوسروں کے لیے انسپریشن کا باعث بنے. فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں آپ وائس چانسلر رہے, وہاں بھی آپ نے اپنے مشاہدات پہ کتاب لکھی. یہ جو لکھنے کا شوق ہے, آپ سے پہلے 158 سالوں میں نہ جانے کتنے پرنسپل گزرے, کتنے وائس چانسلرز گزرے, یہ خیال آپ ہی کو کیوں ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ میرے سے پہلے بھی جو میرے اساتذہ اکرام ہیں یا پرنسپلز ہیں, وائس چانسلر ہیں, انہوں نے اپنے اپنے دور میں کچھ نہ کچھ ضرور لکھا ہوگا, لیکن کتاب کی شکل میں وہ کمپائل نہیں ہو سکا ہے. انڈیویجول چیپٹرز ملتے ہیں. مائی فادر واز اے اسکول ٹیچر, اور ان کو پڑھانے اور لکھنے کا دونوں کا شوق تھا, اور یہ میں نے انہیرٹ کیا ہے. اور میں اپنے ایف ایس سی کے زمانے سے میں نے لکھنا شروع کیا. کنگ ایڈورڈ کا آپ میرا دیکھیں جو کالج لائف ہے اس میں فورسیپ اور جو کیمکول ہے اس میں میرے مضامین آپ کو ملیں گے. اسی طرح اخبار میں بھی کبھی کبھی لکھتا ہوں, لیکن آپ جیسے نہیں, یو آر اے ریگولر, آئی تھنک ون آف دا بیسٹ کالمسٹ. آپ کی کالم پڑھ کے میں بڑا انجوائے کرتا ہوں, اور یہ جو دونوں آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں آپ کے لیے میں بہت دعا بھی کرتا ہوں. تو یہ لکھنے کا ایک انہیریٹڈ شوق تھا, میں نے پھر اپنی کتاب لکھی. پھر اس کتاب میں جہاں میں نے تمام پرنسپلس کی کنٹریبیوشن لکھی ہیں, وہاں میں نے اس جو کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی ہے, یہ جب اس کا آغاز گورنمنٹ کالج والی جگہ پہ ہوا, پھر جب یہ یہاں پہ شفٹ ہوئی, پھر جو ہمارا پٹیالہ بلاک 1911 میں, اس پٹیالہ بلاک میں کس کس نے کنٹریبیوٹ کیا, کیوں پٹیالہ بلاک اس کو نام دیا جاتا ہے, مہاراجہ پٹیالہ نے اس کو اس میں کتنا کنٹریبیوٹ کیا, اور اس کے جو رومز ہیں یہ سارے, ان کی سیمولیشن پٹیالہ کے محل سے کس طرح سے ہے. اسی طرح اس دور میں آپ کو دیکھ کے خوشی ہوگی جان کے کہ نواب آف بہاولپور ساؤتھ پنجاب, نو ڈاؤٹ دیٹ از اے گریٹ کنٹریبیوشن. نواب آف بہاولپور واز دا سیکنڈ بیسٹ کنٹریبیوٹر فار دیٹ پٹیالہ بلاک آف کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی. وہ میں نے سارا لکھا. پھر میو ہاسپٹل آپ کا ساؤتھ ایشیا کا ایک سب سے بڑا اسپتال ہے, 2000 بیڈ کا ہاسپٹل ہونا کوئی ایسی چیز نہیں ہے. 1871 میں میو اسٹیبلش ہوا. میو کی اس وقت کیا شکل تھی, کیسے کیسے ایکسپینڈ کیا. پھر لیڈی ایچسن, لیڈی ولنگٹن جو ہماری جو وائسرائز کی بیگمات تھی یا انگلش خواتین تھیں جن کے نام پہ یہ دونوں ہاسپٹل ہیں, یہ کیسے بنے, کیسے ایکسپینڈ کیے, کیا سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں, یہ تمام جو تاریخی چیزیں ہیں یہ آپ کو اس میں ملیں گی. پھر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی یہ وہ پریسٹیجیس انسٹیٹیوشن ہے جہاں قائد اعظم تشریف لائے. محترمہ فاطمہ جناح خود تشریف لائیں. شی واز دا چیف گیسٹ آف ون آف دا سپورٹ فنکشن. آپ کے پریزیڈنٹس آف پاکستان, آپ کے پرائم منسٹر, آپ کے چیف منسٹر, ایوری بڈی ہیز وزٹڈ دس گریٹ کیمپس. اب وہ سارے جو تاریخ کا حصہ ہیں وہ یادیں وہ ساری اس کتاب میں میں نے قلم بند کی ہے. بالکل, جو قومیں اپنی تاریخ کو یاد رکھتی ہیں وہ قومیں زندہ رہتی ہیں, اور جس انسٹیٹیوشن کی تاریخ محفوظ رہتی ہے وہ انسٹیٹیوشن پروگرس کرتا رہتا ہے. اس ویژن کے ساتھ میں نے کنگ ایڈورڈ کی تاریخ اس کتاب کے اندر میں نے قلم بند کی. بہت زبردست. اس کتاب میں جو تصاویر ہیں یہ ایک بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے, اور ہسٹری
کس کتنی پرانی سے لے کر ابھی تک کی سر اتنی اچھی عمدہ کلیکشن آپ نے جمع کی ہے. سر یہ کلیکشن کس طرح آپ کے ہاتھ ہے؟ دیکھیں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, اس میں بہت ریئر پکچرز ہیں اور ایک کتاب میں اتنی پکچرز کا اکٹھا ہونا بڑی مشکل چیز ہوتی ہے. آئی مسٹ اپریشیٹ سائرہ, اور میں نے خود بھی کانٹیکٹ کیا. ہمارے کچھ سینئر پروفیسرز ایسے ہیں, ان میں ایک میں نام لوں گا, پروفیسر فاروق احمد خان, اس کو دنیا سے جا چکے ہیں. ان کو اپنے جوانی کے زمانے میں شوق تھا پکچرز کو اکٹھا کرنے کا, ہسٹوریکل پکچرز کو. تو میں نے ان کی وائف سے رابطہ کیا اور ان کے گھر سے آئی ایم ویری گریٹفل ٹو دیم کہ انہوں نے جتنی پکچرز ان کے پاس تھی وہ ہمیں فراہم کی. اسی طرح ہمارے جو ایکس پرنسپل وائس چانسلر ہیں, میں نے تمام سے رابطہ کیا. ان کے پاس جو کلیکشنز تھیں ان کو میں نے ایک جگہ اکٹھا کیا. پروفیسر بشیر احمد آپ نے سنا ہے, بہت معروف نیورو سرجن رہے, ان کے گھر والوں نے پکچرز کنٹریبیوٹ کی. اسی طرح آپ کو یہ سن کے خوشی ہوگی کہ ہماری جو کرنٹ ہیلتھ منسٹر ہیں پروفیسر ڈاکٹر یاسمین راشد, خود تو یہ ایف جے کی گریجویٹ ہیں لیکن ان کی والدہ محترمہ کنگ ایڈورڈ کی گریجویٹ تھی, کیمکولینز تھی. میں نے پوچھا, میں نے کہا آپ کی والدہ کی کچھ یادیں ہوں گی, یو ول سی اے ویری آئی تھنک ایلیگنٹ پکچر اس کی, ان کی والدہ محترمہ کی تصویر اور وہ یادیں موجود ہیں. اسی طرح میں ایک مرتبہ سیکرٹری ہیلتھ کے پاس گیا تو مجھے کہنے لگے آپ کنگ ایڈورڈ کے وائس چانسلر ہیں, مائی فادر یوز ٹو بی گریجویٹ آف دیٹ کالج, وہ کیمکولین ہے, ڈاکٹر ظفر علی. میں نے کہا ان کے زمانے کی کوئی یادیں. تو اس طریقے سے جس کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی سے ایک لنک تھا, تعلق تھا, وہ تمام میں نے پکچرز اکٹھی کی. پروفیسر جواد ساجد خود بھی گریجویٹ اور ان کے فادر جو ہیں فاؤنڈر آرتھوپیڈک سرجن پروفیسر ایوب. اسی طرح ہماری ایلومنائی اس وقت جو یو کے اور یو ایس اے میں موجود ہے, ان تمام سے جو میں کلیکشنز پکچرز کی اور جو بھی میٹیریل کلیکٹ کر سکا اس کو اکٹھا کر کے سائرہ کے ساتھ مل کے اس کتابی شکل میں لے کے آیا. سر اس کتاب میں آپ نے ہسٹری لکھی ہے بہت سی ایسی شخصیات کی, پوری سٹوری کیا انہوں نے کس طرح محنت کی, کیا کس طرح یہ یونیورسٹی نے اپنے 158 ایئرز کمپلیٹ کیے. ہماری جو ینگ بڈنگ جنریشن ہے ان کو اس کتاب کو پڑھ کے کیا پیغام ملے گا, کیا ان کو اس میں ایک اپنے لیے انسپریشن اور ہوپ ملے گی؟ دیکھیں جی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ کے ہیروز ہوتے ہیں جی, جو آپ کے رول ماڈلز ہوتے ہیں, بالکل انہوں نے جو کنٹریبیوٹ کیا ہو, جب کسی کو پتہ ہی نہیں ہوگا تو وہ کیسے ان کو یاد رکھیں گے. تو جو ہمارے اور ہیروز رول ماڈل تھے انہوں نے کیا کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے لیے کنٹریبیوٹ کیا, وہ اس کتابی شکل میں. اینڈ آئی ایم شیور کہ جو بچے بھی اس کو پڑھیں گے وہ پڑھ کے ایٹ لیسٹ ان رول ماڈلس کو آئیڈیلائز کریں گے, وہ اپنے وہ کوشش کریں گے کہ ہم بھی اس انداز میں یہ کر سکیں. فار ایگزامپل جب میں اپنے فائنلی اس دور کے اسٹوڈنٹ لائف سے گزر رہا تھا تو پروفیسر خواجہ سعد حسین اس وقت پرنسپل تھے, میں ان کو آئیڈیلائز کرتا تھا. این ایبسلوٹلی آنیسٹ پرسن, ریلیجس رول ماڈل, دی بیسٹ ٹیچر, بیسٹ اکیڈمیشن ہر لحاظ سے. تو میں نے بڑے شوق سے ان کے بارے میں لکھا اور اب میں کوشش کرتا ہوں کہ وہ میرے ٹیچر جن میں یہ ساری اچھی خصوصیات تھیں, اچھا استاد ہونا, اچھا انسان ہونا, اچھا ریسرچر ہونا, اچھا اکیڈمیشین ہونا, ان کو میں کوشش کرتا ہوں کہ کچھ صفات میرے میں بھی آ جائیں. اور میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ جو اسٹوڈنٹس ان کو پڑھیں گے تو پرابیبلی دے ول آلسو ٹرائی ٹو فالو سم آف دا گڈ تھنگس جو وہ کر سکے. اور ایک اور بات میں نے کی کہ یہ کتاب کی کچھ ہارڈ کاپیز تو ہیں جو میں اپنے ٹیچرز اکیڈیمک کونسل اور جو پرنسپل وائس چانسلرز ان کو میں نے پرووائڈ کی ہیں. ڈیمانڈس کتاب کی کافی زیادہ آ رہی تھی, بالکل. تو اب اس انداز میں جو ہارڈ کاپیز موجود نہیں تھی تو یہ کیسے حاصل کی جا سکتی ہیں؟ مطلب آپ کو پتہ ہے کیمکولینز پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں اینڈ دے وانٹ دس بک. نہیں ابھی میں نے اس کو لائک ہماری اس وقت الومنائی 20,000 کے قریب ہے اور اس کا 2,000 کے قریب ہمارے انڈر گریجویٹ اسٹوڈنٹ ہیں, 2,000 کے قریب پوسٹ گریجویٹ ہیں, 4,000 تو اس وقت ہیں, اینڈ ایوری بڈی وانٹس دس بک. تو اس کے لیے میں نے یہ کیا کہ تمام کتاب کو ایک پی ڈی ایف فارم میں اپلوڈ کر دیا ہے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ, سو اٹ از فریلی اویلیبل, لنک از دیئر, ون کین گو تھرو دس بک. بہت اچھی بات کی. اور آپ کی ویب سائٹ بھی جو ہے اس کی ریٹنگز بہت اچھی جا رہی ہیں, یقیناً اس میں اس بک کا بھی کمال ہوگا. اور آپ نے بھی جو, ہم ایک چھوٹا سا بریف لیتے ہیں, آپ نے ابھی چند ماہ پہلے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا قلم دان سنبھالا ہے
اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ میڈیکل یونیورسٹی جو ہے وہ پاکستان نہیں بلکہ دنیا میں اپنی رینکنگ میں بہت اوپر چلی گئی ہے. پہلے ایک ڈریم ہوتا ہے, میں کہتا ہوں ایک بچی جب پیدا ہوتی ہے وہ کہتی ہے ماں میں ڈاکٹر بنوں گی, اور جب اسے سمجھ آتی ہے کہ ایم بی بی ایس کہاں کہاں سے کرنا ہے تو وہ کہتی ہے کنگ ایڈورڈ سے ایم بی بی ایس کروں گی. تو یہ خواب دیکھتے ہیں لوگ. تو اس یونیورسٹی کو آپ نے ریوائیو کیا ہے وڈ سے, ایک نئی روح پھونکی ہے, کیا کیسے دیکھتے ہیں, کیا کیا کام ہوئے, ہم ایک گلمپس لیتے ہیں اس انٹرویو میں, پھر ہم ایک ڈیٹیل انٹرویو الگ بھی نشر کریں گے کہ کس طرح کنگ ایڈورڈ چند ماہ میں ہی دنیا کی بہترین یونیورسٹیز میں شمار ہونے لگ گئے. دیکھیے جی, میں آپ سے عرض کروں کہ یونیورسٹی اور کالج, ان کا پہلے تو فرق پتہ ہونا چاہیے. کالج جو ہوتا ہے وہ ڈسیمینیشن آف نالج کے لیے ہوتا ہے کہ علم جو آپ کے پاس ہوتا ہے وہ آپ آگے ٹرانسفر کرتے ہیں. جو یونیورسٹی ہوتی ہے اس میں نالج کے ساتھ ریسرچ اور انوویشنز آتی ہے, اور خاص طور پہ ریسرچ. میں نے جب اس سے فاطمہ جناب بھی تھا ایز اے وائس چانسلر, دی فرسٹ ریگولر وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میں, کیمکولین میں پہلا وائس چانسلر ہوں, میرے سے پہلے ریگولر وائس چانسلر ایک رہے ہیں, تو میں نے جو یونیورسٹی کے مقاصد ہیں ان کو اسٹڈی کیا اور اپنے ایم اور آبجیکٹیو میں رکھا. اس کے ساتھ میں نے یہ اسٹڈی کیا کہ جو ورلڈ بیسٹ یونیورسٹی ہیں, ہارورڈ ہے, ایم آئی ٹی ہے, آکسفورڈ ہے, کیمبرج ہے, کیسے بنی اور کیا ان کے پیرامیٹرز ہیں. اسی طرح ہماری ہائر ایجوکیشن کمیشن آف پاکستان ہے, اس کے کیا کی پرفارمنس انڈیکیٹر ہیں ٹو ریٹ اے یونیورسٹی ایز ون آف دا بیسٹ یونیورسٹی. بالکل, اس میں اکیڈیمکس, اس میں ریسرچ, اس میں انفراسٹرکچر, اس میں فائنانشیل اسٹیبلٹی, اس میں آپ کا انٹرنیشنل ڈیزائن, یہ تمام چیزیں آتی ہیں. تو میں نے ان تمام انڈیکیٹرز کو سامنے رکھ کے ٹارگٹ سیٹ کیے, اینڈ اللہ کا شکر ہے کہ مجھے اس وقت 6 ماہ ہونے کو جا رہے ہیں. ان 6 منتھس میں تمام انڈیکیٹرز میں ایک سبسٹانشل تبدیلی آئی ہے, اینڈ تھنگز آر موونگ ٹورڈز اے پازیٹیو سائڈ. میرا ٹارگٹ یہ ہے کہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی شوڈ بی دا بیسٹ یونیورسٹی آف دا کنٹری, اینڈ ان شاء اللہ آپ دیکھیں گے ویری سون کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی وڈ بی دا ٹاپ یونیورسٹی آف دا کنٹری. بہت زبردست, ہم ایک اور انٹرویو انشاءاللہ نشر کریں گے جس میں ہم ان ساری جو یونیورسٹیز نے اچیومنٹس حاصل کی ہیں اس پر بات کریں گے. نازش, ہم یہاں ناظرین کو بتاتے چلیں کہ مغلوں نے تاریخ نہ لکھی ہوتی, مغلوں کے پاس مورخ نہ ہوتے, تو یقیناً آج آپ کو مغلوں کا نہ پتہ ہوتا, آج آپ کو نہ پتہ ہوتا بابر کا, جہانگیر کا, آپ کو یہ بھی نہ پتہ ہوتا کہ بہادر شاہ ظفر کے ساتھ کیا ہوا تھا. اس تاریخ سے مسلمان نہ سیکھتے, انہیں اپنے عروج کا نہ پتہ ہوتا اور پھر زوال کا نہ پتہ ہوتا. تو یہ وہ قلم بتاتا ہے جس قلم نے یہ قید کیا, اور یہ کریڈٹ جاتا ہے پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل صاحب کو. بہت شکریہ پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل صاحب, آپ نے ہمیں اپنا اسپیشل ٹائم دیا. ڈاکٹر نازش, پھر ہم اجازت لیتے ہیں ناظرین سے. بہت بہت شکریہ, آئی ہوپ ہمارا یہ انٹرویو ہمارے ناظرین کو اور اسپیشلی کیمکولینز کو بہت پسند آیا ہوگا. دس از ڈاکٹر نازش عرفان وتھ ڈاکٹر عرفان قیصر سائننگ آف. گونج ایکسکلوسیو, اس ویڈیو کو دیکھیے, لائک کیجیے اور شیئر کیجیے.